السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز ایچ ڈی، میں ہوں حارث علی شاہ گیلانی۔ خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے۔ ساہیوال سے ہمارے نمائندہ خصوصی علی حسن قصوری کی رپورٹ کے مطابق ساہیوال امیر متحدہ جمعیت اہل حدیث پاکستان کے چیئرمین علامہ سید ضیاء اللہ شاہ بخاری کی جانب سے پیغام پاکستان برائے ممبر و محراب کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں تمام مسالک سے تعلق رکھنے والے علماء کرام، سول سوسائٹی، کرسچن کمیونٹی نے شرکت کی۔ پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا۔ اس موقع پر علماء کرام و دیگر نے خطابات کیے۔ علماء کرام میں مولانا شفیع قاسمی، طیب محمود بلوچ، قاری عبد الباسط، پیر سید احسان الحق ادریس، امتیاز بٹ، مولانا قاری منظور طاہر، شاہد ترمیزی، بشپ ابراہم ڈینیل، دلبر جانی، مولانا شیر علی، سید وقار شاہ، سید سبتین شاہ نے خطاب کیا۔ آخر میں دعائے خیر کی گئی۔ روایت جناب علامہ سید ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب کو ایک خوبصورت پیغام کو لے کے ساہیوال میں آئے اور ساہیوال کو اکٹھا کر دیا، اور ساہیوال کا گلدستہ ترتیب دے کے اس میں پہل کی اور آغاز سفر باندھ دیا۔ پیغام پاکستان وہی پیغام ہے جو قرآن نے پیغام دیا ہے، جو انسان کے نام موج ہے، دریا میں بیرونی دریا کچھ نہیں۔ میں بڑوں سے دل سے دعا کرتا ہوں علامہ ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب، ہمارے مسکور ہیں ہمارے محترم حضرت مولانا سید ضیاء اللہ شاہ صاحب بخاری، اللہ تعالیٰ ان کی ان کو مزید ترقی عطا فرمائے، حال بین المسلمین کے سمور ہوا اور باتیں رحمۃ اللہ علیہ کے قریبی ساتھیوں میں سے ہیں۔ پاکستان جو ہے وہ اسلام کے نام پر بنا ہے اور ہمارا ہم ان میں پاکستان میں رہتی ہیں، اور ہمارا حق ہے کہ ہم پاکستان میں رہتے ہوئے پاکستانی قوانین کو مد ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارا۔ میں انتہائی مشکور ہوں امیر متحدہ جمعیت اہل حدیث پیر سید ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب کا، دہلی کے برحال القرآن کی طرف سے میں حاضر ہوا ہوں۔ تو میں اس وقت سے ان کی زیارت سے مشرف ہوا ہوں جب میں اسٹوڈنٹ لائف پہ تھا، جامعہ ملیہ میں نے تعلیم مکمل کی۔ تو اسپورٹس ونگ، یہ تمام جو بھی فرقے ہیں ان کے درجہ اسپورٹس ونگ کروایا جاتا ہے کہ جس میں امت کی ہمانگی امت کے درمیان روادار۔ حضرات شاہ صاحب محترم سے ایک درینہ تعلق ہے، جب یہاں وہ تشریف لائے تو جس انداز میں انہوں نے دروس قرآن کا سلسلہ شروع کیا وہ قابل ستائش، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ انہی دروس کی برکات ہے کہ جس کی وجہ سے انہیں اب عالمی طور پر پذیرائی مل رہی ہے۔ تو قرآن وہ کتاب ہے، فرزن فرزن جو ہے انہوں نے خیالات کا اظہار کیا ہے، باقی جو ہمارے معزز باقی لوگ ہیں وہ بھی کریں گے۔ میں کچھ اس حوالے سے کچھ جو شاستری اس قافلے کے اس عظیم فرحان خودی خان ہیں، جس قافلے کو امن و سلامتی، رواداری، اقوت،
بھائی چارے کے حوالے سے تیرا وقت ابھی پاکستان بھی نہیں پوری دنیا میں لیڈ کر رہے ہیں اور اس کا لابھ بچے مجاہد کا صدارت کے لیے بٹھایا اپنے ساتھ ان کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے وقت بہت کم ہے انہیں یقین دینا چاہوں کہ ضلع صاحبان کی جتنی بھی اہل حدیث تنظیمات ہیں جتنی بھی اہل حدیث تنظیمیں ہیں جن کا الحمدللہ میں ذمہ دار ہوں ہم سارے دن رات صبح شام حضرت شاہ صاحب کے دستے بازو ہیں ان شاء اللہ ان کے ساتھ ہیں صبح شام ایسے سپاہی اور ان کے بیٹوں کی طرح ان شاء اللہ ان کے ساتھ کام کریں گے ملک کے لیے جماعت کے لیے اور پوری دنیا کے لیے پتا چلتا ہے